अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसे ही खुश व खुर्रम शाद व आबाद रखे। अल्लाह ताला आप लोगों की तमाम दिली जायज़ तमन्नाओं को, उम्मीदों को, मुरादों को अल्लाह ताला पूरा करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए आज की कहानी की तरफ आ जाते हैं। आज की कहानी का नाम है इंतज़ार। राइटर हैं डॉक्टर साजिद अमजद साहब। और लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स तो आप लोग कर ही लेंगे ना। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। राशिद नसीम हमेशा का रोगी एक सरकारी दफ्तर में क्लर्क था। उसकी नौकरी महज इसलिए बची हुई थी कि मुलाजमत सरकारी थी। अगर नौकरी प्राइवेट हो तो कब का फारिग कर दिया जाता, क्योंकि कोई इदारा उसकी तरफ से की जाने वाली छुट्टियों को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसकी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा डॉक्टरों की नज़र हो जाता था, इसलिए घर का खर्च चलाने के लिए थोड़ी बहुत रिश्वत लेने को वो अपना हक ही समझता था। वैसे वो निहायत नेक और आम जिंदगी में ईमानदार शख्स था। उसकी शादी को अभी सिर्फ 2 साल हुए थे। औलाद कोई हुई नहीं थी। किराए का घर था। महदूद आमदनी और थोड़ी बहुत रिश्वत से घर का किराया निकालने के बाद इतनी रकम बच ही जाती कि बमुश्किल गुजारा हो पाता। गरीबों के रिश्तेदार भी गरीब ही हुआ करते हैं, या कम अज़ कम उसके साथ तो ऐसा ही था। इसके या बीवी के खानदान में कोई ऐसा नहीं था जो उसकी मदद कर सकता। बाज़ रिश्तेदार जो निस्बतन फारिगुल बाल थे, महज इसलिए उससे नहीं मिलते थे कि वो गरीब है। महीने के आखिरी दिनों में उसे अपने मरहूम वालिदैन बहुत याद आते थे। ये यादें खुशगवार नहीं थी। वो सोचता था, अगर मेरे वालिदैन कम अज़ कम एक मकान ही मेरे लिए छोड़ जाते तो आज मैं किराया देने से तो बच ही जाता। फिर ये सोचकर उसे हंसी आ जाती कि मकान तो मकान, 2-4 भाई बहन ही छोड़ जाकर गए होते कि हम सब मिलकर एक घर बना लेते। माँ बाप ने तो ईमानदारी की राह पर चलकर अपनी आखिरत संवार ली, लेकिन मेरी दुनिया तो ख़राब कर दी। मेरे ताबूत में आखिरी कील ये ठोक दी कि मेरी शादी भी करा दी, और वो भी अपने से ज़्यादा गरीब घराने में। पैसे ढेले का आसरा वहाँ से भी नहीं हो सकता। नौकरी भी दिलाई तो ऐसे महकमे में जहाँ लंबी रिश्वत का आसरा ही नहीं था। फिर वो अपने कसूर का भी जायज़ा लेता। मुझे चाहिए था कि मैं कोई और नौकरी ढूंढ लेता। ये मेरी काहिली नहीं तो और क्या है कि इसी नौकरी और इसी तनख्वाह में गुजारा कर रहा हूँ। चाहता तो मैं इससे बड़े शहर में और बहुत सी नौकरियाँ हैं। अपनी काहिली का जवाब भी वो माँ बाप की मोहब्बत में ही ढूंढ लेता। उन्होंने मुझे इतनी मोहब्बत दी कि उठकर पानी तक पीने नहीं दिया। मुझे मेहनत का आदी बनाते तो मैं कुछ करता। उसकी बीवी फरहत गरीब घर की लड़की थी और फिर ऐसी घरेलू नाचाकियों में घिरी हुई थी कि अकेली रह गई थी, लिहाजा बड़ी खुश उसलूबी से घर गुजर बसर कर रही थी। उसे अगर दुख था तो ये कि शादी के 2 साल बाद भी उसकी कोख खाली थी। शौहर के दफ्तर चले जाने के बाद वो बिल्कुल अकेली रह जाती थी। सोचती थी कि अगर उसकी गोद में नन्हा खिलौना होता तो उसकी तन्हाई दूर हो जाती। उसके साथ खेलती, उससे बातें करती। फिर ये सोचकर दहल जाती कि वो अपनी माँ की शादी के 10 साल बाद पैदा हुई थी। ये कहानी कहीं उसके साथ भी न दोहराई जाए। सोचते सोचते जब थक जाती तो नमाज के लिए खड़ी हो जाती कि औलाद देने वाली ज़ात तो वही है, उसी से मांगना चाहिए। वक्त गुजरता जा रहा था। उसकी दुआओं और फिक्र में इजाफा होता जा रहा था। 1 साल और गुजर गया तो राशिद भी अपनी ज़िंदगी को खाली बर्तन से ताबीर देने लगा। दोनों मियाँ बीवी खाली बर्तन बने हुए थे, लिहाजा टकराना लाजमी था। दोनों में छोटे छोटे झगड़े होने लगे थे। राशिद नसीम खांसी के वक्फों के दौरान अपनी सफाई में कुछ कहना चाहता तो फरहत औलाद के ताने देकर उसे खामोश रहने पर मजबूर कर देती। औरत पर रूप तो औलाद होने के बाद ही आता है। औलाद के बगैर तो बंजर ज़मीन की तरह होती है, जगह जगह से चटकी हुई, दरारें पड़ी हुई, बेआब बेरौनक। फरहत का हाल भी यही हो गया था। राशिद मर्द होने के बावजूद पीरों फकीरों के पास जाने पर मजबूर हो गया था। फरहत ये सोचकर कांप जाती
کہ راشد کہیں دوسری شادی نہ کر لے۔ شادی کو 5 سال ہو گئے تھے اور ان کا آنگن سونا تھا۔ فرحت تقریباً مایوس ہو چکی تھی کہ قدرت کو اس پر رحم آ گیا۔ وہ امید سے ہوئی تو بیمار راشد کی رگوں میں بھی توانائی سی آ گئی۔ مذہب کی طرف اس کا رجحان بھی بڑھ گیا۔ قریب ہی مسجد تھی، وہ باقاعدگی سے نماز پڑھنے لگا۔ انہی دنوں پلاٹوں کی ایک اسکیم نکلی، اس نے بھی فارم بھر دیا۔ ایک پلاٹ اس کے نام کا نکل آیا، اسے بھی اس نے خدا کا انعام ہی سمجھا۔ زمین ہو تو مکان کبھی نہ کبھی بن ہی جاتا ہے، اس نے سوچا۔ اب اسی محدود تنخواہ میں اسے پلاٹ کی قسطیں بھی ادا کرنی تھی، لیکن اپنے مکان کا خواب ایسا تھا کہ فرحت نے بھی اس کا ساتھ دینے کا عزم کیا۔ گھر میں ایک اور جان کا اضافہ ہونے والا تھا، لیکن فرحت نے طے کر لیا تھا کہ وہ روکھی سوکھی کھا لے گی لیکن پلاٹ کی قسطیں باقاعدگی سے ادا کرے گی۔ پیدائش کے آخری مہینوں میں دونوں کے درمیان بحث ہونے لگی تھی۔ فرحت کو لڑکیاں پسند تھی، اس لیے اس کا خیال تھا لڑکی ہوگی۔ راشد چاہتا تھا لڑکا ہو۔ لڑکا ہوگا تو میرے ریٹائر ہونے تک کمانے کے قابل ہو جائے گا، میرا سہارا بنے گا۔ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ پہلی بیٹی ہوئی تو آپ اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کی شادی کر سکیں گے۔ بیٹی پہلی ہونی چاہیے، لڑکے تو کسی نہ کسی طرح پل ہی جاتے ہیں۔ آج کل کا وہ زمانہ نہیں ہے کہ لڑکوں کو کسی نہ کسی طرح پال لیا جائے۔ اس کی تعلیم کے لیے ضروری ہے کہ میں نوکری پر رہوں۔ اللہ سب کا پالنے والا ہے، ہم اور تم کیا پالیں گے؟ جب تمہارا ایمان یہ ہے تو بیٹے اور بیٹی کے لیے کیوں بحث کرتی ہو؟ میں اللہ کے کاموں میں دخل تھوڑے ہی دے رہی ہوں، میں تو اپنی خواہش کا اظہار کر رہی ہوں، باقی اس کی مرضی، جو دے گا مجھے قبول ہے۔ میں بھی تو اپنی خواہش کا ہی اظہار کر رہا ہوں، دیکھو اللہ تعالیٰ کس کی تمنا پوری کرتا ہے۔ آخر وہ دن آ گیا، اللہ نے راشد کی سن لی۔ فرحت نے بیٹے کو جنم دیا۔ راشد نے نام پہلے ہی طے کر لیا تھا، اس نے اپنے بیٹے کا نام سلیم راشد رکھا۔ یہ بچہ صورت و شکل میں بالکل اپنے باپ کی تصویر تھا، کمزور بھی اسی کی طرح تھا۔ پیدائش کے 1 مہینے بعد ہی اسے سخت نمونیا ہو گیا، پسلیاں چلنے لگی۔ 1 مہینے کی جان ہی کتنی، دیکھتے ہی دیکھتے ہاتھوں میں آ گیا۔ شادی کے 5 سال بعد ہوا تھا، منت و مرادوں سے ہوا تھا۔ فرحت کا تو رو رو کر برا حال ہو گیا۔ خاندان میں کئی گھر ایسے تھے جن سے سلیم کی پیدائش کے بعد تعلقات بحال ہو گئے تھے۔ انہوں نے سنا تو دوڑے چلے آئے۔ فرحت کی کچھ دھاڑس بندھی، ساتھ دینے والے ہوں تو آدمی اپنا غم بھول جاتا ہے۔ کچھ لوگوں نے مالی مدد بھی کی۔ سلیم کو اسپتال میں داخل ہونا پڑا، اس کے ساتھ فرحت کو بھی رکنا پڑا۔ راشد نسیم پر یہ دن بہت بھاری تھے، نوکری بھی کرنی تھی، گھر بھی دیکھنا تھا اور اسپتال کے چکر بھی کاٹنے تھے۔ وہ بڑی پامردی سے اپنے محاذوں پر لڑ رہا تھا، لیکن جن پر تکیہ ہو اگر وہی پتے ہوا دینے لگے تو آدمی کہاں جائے۔ دن وہ اسپتال گیا تو اس نے فرحت کو ایک رشتہ دار کے سامنے یہ کہتے سنا، مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے راشد کی تمام بیماریاں اس بچے میں منتقل ہو گئی ہیں۔ باپ صحت مند ہو تو بچے بھی صحت مند ہوتے ہیں۔ شادی سے پہلے بھی راشد کے بدن میں کئی بیماریاں پل رہی تھی۔ میری ماں نے نہ جانے کیا دیکھ کر میری شادی ان سے کر دی، خود تو مر کے چلی گئی، اب میرے بچے بھی ان بیماریوں سے لڑتے رہیں گے۔ راشد نے اس کے بعد کچھ سننے کی ضرورت محسوس نہیں کی، وہ الٹے قدموں لوٹ آیا، لیکن گھر جانے کے بجائے ایک پارک میں جا کر بیٹھ گیا۔ ہوا بند تھی لیکن لگتا تھا وہ آندھیوں کے درمیان بیٹھا ہوا ہے۔ اس کا نرم و نازک بدن ہچکولے کھا رہا تھا، وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑا رہا تھا، فرحت سے مجھے یہ امید نہیں تھی۔ وہ رشتہ دار جو آج سے پہلے اسے منہ نہیں لگاتے تھے اور اس کی زبان پر ہر وقت ان کی برائیاں رہتی تھی، آج وہ اتنے عزیز ہو گئے ہیں کہ ان سے میری برائیاں کر رہی تھی، یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ میری وجہ سے میرا بیٹا بیمار ہوا ہے۔ جتنے بچے اسپتال میں داخل ہیں، کیا ان سب کے باپ بیمار ہیں؟ اگر یہ سچ بھی ہے تو وہ دوسروں کے سامنے تو نہ کہے، جب اپنے کہیں گے تو دوسروں کی بھی ہمت ہوگی۔ میرے بچے زندگی بھر تانے سنیں گے کہ ان کے باپ کی بیماریاں انہیں ورثے میں ملی ہیں۔ اس نے ایک مرتبہ پھر ہمت کی کہ وہ اسپتال جا کر اپنے بچے کو دیکھ آئے، لیکن ابھی غصہ ختم نہیں ہوا تھا۔ وہ پارک سے اٹھا اور گھر کی طرف گیا۔ فرحت کی زبان سے ادا ہونے والے الفاظ اب بھی اس کا پیچھا کر رہے تھے۔ گھر میں تنہائی تھی، سوچوں نے اپنے پاؤں پھر دراز کر لیے، مگر اب ان سوچوں کا رخ تبدیل ہو گیا تھا۔ اب اسے اپنی بیوی درست نظر آ رہی تھی،
وہ سوچ رہا تھا بعض بیماریاں واقعی ایسی ہوتی ہیں جو بچوں کو ورثوں میں ملتی ہیں۔ میرے بچے ان بیماریوں کا شکار ہوتے رہیں گے، ان کے کمزور ہاتھ مشکلوں کی چٹانیں کاٹنے سے قاصر رہیں گے۔ اس سے بہتر ہے کہ وہ دنیا میں ہی آنا چھوڑ دیں۔ دوسرے دن وہ ایک کلینک میں بیٹھا ہوا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، میں چاہتا ہوں میرے یہاں کوئی اولاد نہ ہو۔ فیملی پلاننگ کے کئی طریقے ہیں جنہیں آپ استعمال کر کے اپنے بچوں کی پیدائش میں وقفہ دے سکتے ہیں، ڈاکٹر نے کہا۔ یہ سب عارضی طریقے ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب، میں کوئی مستقل حل چاہتا ہوں۔ میری بیوی بھی بیمار رہتی ہے، میری آمدنی بھی اتنی نہیں ہے کہ زیادہ بچوں کا بوجھ اٹھا سکوں۔ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ 5۔ راشد نے کچھ سوچ کر جھوٹ بولا۔ ایک معمولی سا آپریشن ہوگا آپ کا، اس کے بعد آپ بچہ پیدا کرنے کے لائق نہیں رہیں گے۔ میں تیار ہوں، آپ آپریشن کر دیں۔ اس کے لیے آپ کو اسپتال آنا پڑے گا جہاں میں جاب کرتا ہوں، کلینک پر اس کا انتظام نہیں ہے۔ کہیے کب آ جاؤں میں؟ کل ٹھیک 9 بجے پہنچ جائیے گا، میں آپ کو وہیں پر ملوں گا۔ ڈاکٹر صاحب، ابھی کچھ نہیں ہو سکتا؟ آپ کو اتنی جلدی کیوں ہے؟ کہیں رات بھر میں میرا ارادہ نہ بدل جائے، اسی لیے میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں کہ عارضی طریقہ استعمال ہی کر لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں آپ پچھتائیں۔ ایک مرتبہ آپریشن ہو گیا تو پھر کچھ نہیں ہو سکے گا۔ نہیں، میں عارضی طریقے کا قائل نہیں ہوں، میں کل صبح اسپتال پہنچ جاؤں گا۔ وہ جان بوجھ کر فرحت اور اپنے بچے سے ملنے اسپتال نہیں گیا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں فرحت کو دیکھ کر اس کا ارادہ نہ بدل جائے۔ فرحت کو بیٹی کی آرزو ہے، لیکن اب وہ کبھی بیٹی کی ماں نہیں بن سکے گی۔ وہ ایک مرتبہ پھر سوچنے لگا، وہ نادانستگی میں فرحت کے حق پر ڈاکہ تو نہیں ڈال رہا ہے، کسی جرم کا مرتکب تو نہیں ہو رہا ہے۔ نہیں، اس نے پھر خود کو تسلی دی، اگر سلیم کی طرح وہ لڑکی بھی امراض میں گھری ہوئی پیدا ہوئی تو فرحت کو کتنا دکھ ہوگا۔ لڑکے کو تو کسی نہ کسی طرح پل ہی جانا ہے، ہمیشہ کی بیمار لڑکی سے شادی کون کرے گا؟ فرحت کے حق میں یہی بہتر ہے کہ وہ لڑکی پیدا نہ کرے۔ یہ دلیل اتنی مضبوط تھی کہ اسے قائل ہونا پڑا۔ وہ اسپتال پہنچ گیا۔ آپریشن واقعی بہت معمولی تھا۔ 1 گھنٹے سے بھی کم مدت میں اس کی نس بندی کر دی گئی اور وہ گھر آ گیا۔ کچھ دن اسے احتیاطاً آرام کرنا تھا اور بس، آرام کا موقع اسے خود بخود مل گیا۔ اسی دن سلیم کو اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا اور فرحت اسے لے کر گھر آ گئی۔ دیکھا تو اس کا شوہر بستر پر دراز تھا۔ فرحت نے اس کی خیریت دریافت کرنا ضروری نہیں سمجھا۔ یہ تو ہر وقت کے بیمار ہے، کوئی کب تک پوچھتا رہے۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائی اور سلیم کو اچھی طرح روئی کے گدوں میں ڈھانپ کر راشد کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کیسا ہے سلیم؟ ابھی تو وہ ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بچہ اتنا کمزور ہے کہ اسے پھر اٹیک ہو سکتا ہے، سخت احتیاط کی ضرورت ہے۔ یہ سردیاں اس پر بہت بھاری ہوں گی۔ کمزوری ہے اور کچھ نہیں، میں کسی اچھے ڈاکٹر سے ٹونک لکھوا لوں گا، پھر ہمارا سلیم بالکل تندرست ہو جائے گا۔ صرف کمزور نہیں ہے، کئی پیدائشی بیماریاں ہیں جو اسے زندگی بھر بیمار رکھیں گی۔ تمہارے دودھ میں تو کوئی خرابی نہیں؟ اکثر بچے اس لیے بھی بیمار ہو جاتے ہیں کہ انہیں دودھ راس نہیں آتا۔ میرے دودھ میں نہیں، میری قسمت میں خرابی ہے جو تم سے شادی ہو گئی۔ تم ہر وقت کے بیمار ہو، اولاد کیسے تندرست ہوگی؟ فرحت، ذرا سوچو، بیماری میرے اختیار میں تھوڑے ہی ہے، علاج کراتا تو رہتا ہوں، تمہارا یہ رویہ مجھے اور بیمار کر ڈالے گا۔ 15 دن بعد اسپتال سے آئی تو میاں بستر پر پڑے ہیں اور پھر کچھ کہوں بھی نہیں۔ میں نے دفتر سے 2 دن کی چھٹی لے لی ہے، 2 دن آرام کروں گا، بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا۔ کتنے دن کے لیے؟ بچے کے رونے کی آواز کانوں میں آئی تو وہ گفتگو ادھوری چھوڑ کر اٹھ گئی۔ اس کے چلے جانے کے بعد راشد کو اپنے فیصلے کی درستگی کا مزید احساس ہونے لگا۔ فرحت ٹھیک ہی کہتی ہے، جتنے بچے ہوتے کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہوتے۔ اب وہ شاخ ہی نہ رہی جس پر آشیانہ تھا۔ رفتہ رفتہ فرحت کا غصہ بھی اتر جائے گا۔ ایک بیمار بچہ ہے، اسے مزید کی زحمت اٹھانی نہیں پڑے گی۔ 2 دن کے آرام کے بعد اس نے دفتر جانا شروع کر دیا۔ زندگی معمول پر آنے لگی۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ فرحت کے رویے میں اب تبدیلی آنے لگی ہے۔ اس نے خود کو صحت مند ثابت کرنے کے لیے ایک جگہ پارٹ ٹائم کا کام کر لیا۔ اب وہ صبح گھر سے نکلتا اور رات میں گھر میں گھستا۔ فرحت اس کی غیر حاضری سے بہت خوش تھی۔
اس لیے نہیں کہ وہ واقعی اس سے بیزار ہو گئی تھی، بلکہ اس لیے کہ اب اسے اپنے شوہر کے صحت مند ہونے کا یقین ہونے لگا تھا، اور اس لیے بھی کہ آمدنی میں اضافہ ہو گیا تھا۔ 1-2 مہینے گزرے تھے کہ سلیم پھر بیمار پڑ گیا۔ دوا دارو پھر شروع ہو گئی۔ راشد کے پاس تو اب وقت ہی نہیں تھا، فرحت ہی ڈاکٹروں کے پاس لے کر بھاگ رہی تھی۔ پھر کسی حکیم نے نہایت بدبودار تیل دیا کہ بچے کے سینے پر ملتی رہو۔ رات کو راشد آیا تو پورے گھر میں تیل کی مہک بلکہ بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ یہ کیسی بدبو ہے؟ سلیم کے سینے پر ملنے کے لیے تیل لائی تھی، اسی کی بدبو ہے۔ یہ تو بہت ناگوار ہے، گھر میں رہنا مشکل ہو جائے گا۔ بیمار باپ کی بیمار اولاد کو پالنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، فرحت نے کہا اور اس کے پاس سے اٹھ کر چلی گئی۔ یہ بدبو کتنے ہی دن تک گھر کا حصہ بنی رہی۔ سخت محنت نے راشد کی صحت پر بھی برے اثرات مرتب کیے تھے، لیکن وہ برابر دونوں نوکریاں کیے جا رہا تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ سلیم 1 سال کا ہو گیا تھا، لیکن 6 مہینے کے سے زیادہ کا نہیں لگتا تھا۔ گھٹنوں تک چلنے کی ہمت نہیں تھی اس میں۔ 24 گھنٹے تیل میں بھیگا رہتا۔ بسانت ایسی تھی کہ بس گھر میں بس کر رہ گئی تھی۔ راشد کبھی اسے اٹھانا بھی چاہتا تو گھبرا کر چھوڑ دیتا۔ یہ فرحت کی ہی ہمت تھی کہ اسے سنبھالے ہوئے تھی۔ طرح طرح کے ٹانک میز پر سجے رہتے تھے۔ اس عمر کے بچے تو کھلونے سے کھیلتے تھے، اسے دواؤں سے فرصت ہی نہیں تھی۔ فرحت کے دل میں اب بیٹی کی آرزو مچلنے لگی تھی۔ اپنی مامتا کی تسلی کے لیے سلیم کو اس نے سلیمہ پناہ دیا تھا۔ کبھی کبھی لڑکیوں کے کپڑے پہنا کر اس کے ساتھ کھیلتی رہتی تھی۔ اس کے نیلے ہونٹوں پر لپسٹک کی تہیں جما کر خوش ہوتی تھی۔ وہ تو قدرتی طور پر اس کے بال ہی کم تھے، ورنہ وہ 2 پونیاں بھی باندھ دیتی۔ راشد کو اس کی ان حرکتوں پر غصہ آنے لگا تھا۔ اس نے کئی مرتبہ نرمی سے سمجھایا اور پھر اس کے گھر سے چیخنے چلانے کی آواز آنے لگی۔ کیوں اس غریب کے مستقبل کو خراب کرنے پر تلی ہوئی ہو؟ اس میں مستقبل کی بات کہاں سے آ گئی؟ خدا نے اسے لڑکا بنا کر بھیجا ہے، تم اسے لڑکی بنانے پر تل گئی ہو۔ اسی کو تربیت کہتے ہیں۔ جب یہ بڑا ہو کر لڑکیوں والی ادائیں دکھائے گا تو تمہیں ہی برا لگے گا۔ مجھے بیٹی کی آرزو تھی، میں تو اپنا شوق پورا کر رہی ہوں۔ انتظار کرو، شاید بیٹی بھی ہو جائے۔ جب ہوگی تب دیکھا جائے گا۔ میں آج سے اسے لڑکیوں کے لباس میں نہ دیکھوں۔ اس جھڑپ کے بعد فرحت بھی سوچنے لگی تھی کہ لڑکے کو لڑکی بنانے سے کیا فائدہ؟ مجھے تو چاہیے کہ اللہ سے لڑکی مانگو۔ جس طرح اللہ نے میری سنی اور بیٹا دے دیا، اسی طرح بیٹی بھی دے دے گا۔ اس کے خزانے میں کیا کمی ہے؟ راشد، اللہ نے ہمیں بیٹا دیا ہے، اب ایک بیٹی بھی دے دے تو فیملی مکمل ہو جائے۔ وہ ہمارے حق میں جو بہتر سمجھے گا کرے گا۔ راشد، سچ بتاؤ، کیا تمہیں بیٹی اچھی نہیں لگتی؟ بیٹیاں تو خدا کی رحمت ہوتی ہے، لیکن میں سوچتا ہوں کہ وہ بھی سلیم کی طرح بیمار پیدا ہوئی تو 2 بچوں کو تمہارے لیے سنبھالنا کتنا مشکل ہو جائے گا۔ میں نے سلیم کی دفعہ صرف یہ دعا مانگی تھی کہ مجھے بیٹا دے۔ اس مرتبہ خدا سے کہوں گی کہ بیٹی دے اور صحت مند دے۔ میرا خدا میری مراد ضرور پوری کرے گا۔ اس دن کے بعد سے وہ دیکھ رہا تھا کہ فرحت پابندی سے نماز پڑھ رہی تھی، سجدہ ریز ہو کر دعائیں مانگتی تھی۔ اسے ہاتھ پھیلائے دیکھ کر راشد کے دل پر گھونسے برسنے لگتے تھے۔ اسے کیا معلوم کہ اب میں باپ نہیں بن سکتا۔ ایک دن یہ سوچ کر وہ کانپ اٹھا کہ سلیم بیمار رہتا ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں دوسرا بیٹا کہاں سے لاؤں گا؟ اب اسے احساس ہونے لگا تھا کہ وہ کیا نادانی کر بیٹھا ہے۔ اب پچھتانے کے سوا وہ کیا کر سکتا تھا؟ وہ خود کو فرحت کا مجرم سمجھنے لگا تھا۔ وہ اسے کبھی بیٹی نہیں دے سکتا تھا۔ یہ احساس اسے مار ڈال رہا تھا۔ بیماریوں سے تو وہ لڑ ہی رہا تھا، لیکن اس احساس جرم نے اسے اندر ہی اندر گھلانا شروع کر دیا تھا۔ وہ بیوی کو دعائیں مانگتے گڑ گڑاتا دیکھتا تو اس کے دل پر چھریاں چلنے لگتی۔ اب وہ فرحت کے ساتھ ساتھ خود کو خدا کا بھی گنہگار سمجھنے لگا تھا۔ میں نے وہ پیڑ ہی کاٹ دیا جس پر پھل آ سکتے تھے۔ فرحت کی بہن کبھی کبھی آ جاتی تھی۔ اس کی 2 بیٹیاں تھیں۔ انہیں دیکھ کر فرحت کا جو حال ہوتا تھا وہ دیدنی تھا۔ جب تک وہ بچیاں وہاں رہتی، فرحت ان کی خاطرداری میں لگی رہتی۔ ان کے جانے کے بعد اس کی اداسی بھی دیدنی ہوتی تھی۔ اب تو راشد کو یہ شک ہونے لگا تھا کہ اس کی بیوی اس غم میں کہیں پاگل نہ ہو جائے کہ اس کی کوئی بیٹی نہیں ہے۔
وہ شہر کی ہمہ ہمی سے دور ایک مضافاتی بستی سے کم از کم 8-9 کلومیٹر دور ایک چٹیل میدان تھا۔ اس میدان میں چند گھر تعمیر ہو چکے تھے، کچھ ہو رہے تھے، 1-2 مکان آباد بھی ہو گئے تھے۔ وہ حیران ہو رہا تھا کہ یہاں جتنے لوگ بھی آباد ہو گئے ہیں، ضروریات زندگی کے حصول کے لیے شہر تک کیسے پہنچتے ہوں گے؟ ہر طرف مردنی چھائی ہوئی تھی، زندگی کے آثار تک نہیں تھے۔ قریب ہی ریلوے لائن گزرتی تھی، یہاں سے ریلیں گزرتی ضرور تھیں، لیکن انہیں بھی یہاں رکنا گوارا نہیں تھا۔ ابھی کوئی ٹرانسپورٹ بھی یہاں تک نہیں پہنچتی تھی۔ سناٹے اور دھوپ کی اس چھتری تلے دسترخوان کی طرح بچھے ہوئے زمین پر راشد کا پلاٹ تھا، جس کی قسطیں ادا ہو چکی تھی اور اب وہ اس کے نام تھا۔ وہ اپنا پلاٹ دیکھنے ہی اپنے چند دوستوں کے ساتھ یہاں آیا تھا۔ ایک دوست کے پاس گاڑی تھی، ورنہ وہ شاید راستے ہی سے لوٹ جاتا۔ میری جان، یہاں تو تم اگلے 10 برسوں تک رہنے کا خواب نہیں دیکھ سکتے۔ 2-4 گھر جو آباد ہیں وہ بھی تو رہ ہی رہے ہیں نا۔ یہ لوگ واقعی مجاہد ہیں، تم اتنے بڑے مجاہد نہیں ہو۔ یار، میری صحت اس قابل نہیں، ورنہ میں یہاں رہ کر دکھا دیتا۔ ایک بات ہے، اگر یہاں رہ سکو تو آکسیجن فری کی ملے گی، نہ دھواں، نہ شور، نہ غل۔ ایک مرتبہ گھر پہنچ جاؤ تو پھر آرام ہی آرام۔ راشد وہاں سے آیا تو اس خوشی سے سرشار تھا کہ اگر وہ ذرا ہمت کر لے تو اپنا گھر ہو سکتا ہے، کرائے کی لعنت سے نجات مل جائے گی۔ وہ کئی دن تک مکان کی تعمیر کے منصوبے بناتا رہا۔ مکان تعمیر ہونے میں 1-1.5 سال تو لگ ہی جائے گا، اس وقت تک مزید آبادی بھی ہو جائے گی۔ اس نے فرحت سے بھی مشورہ کیا، اس کی رائے بھی یہی تھی کہ مکان بنوا لیا جائے، اگر نہیں بھی رہ سکتے ہیں تو کرائے پر دے دیں گے۔ اس کا ایک دوست ہاؤس بلڈنگ میں تھا، اس کے ذریعے اس نے مکان کی تعمیر کے لیے قرضہ اٹھا لیا اور تعمیر شروع کرا دی۔ اسے دوسرے تیسرے دن نگرانی کے لیے پلاٹ پر جانا پڑتا تھا۔ اس نے اپنے جی پی فنڈ سے پیسے نکلوائے اور ایک موٹر سائیکل خرید لی۔ اسے افسوس ہو رہا تھا کہ یہ خیال اسے پہلے کیوں نہیں آیا۔ بیچاری فرحت کو لے کر بسوں میں دھکے کھاتا رہا۔ موٹر سائیکل ہوتی تو کتنی سہولت ہو جاتی۔ شادی کے ابتدائی دن تو یوں ہی گزر گئے، نہ کہیں گھومے نہ پھرے۔ اس کا مکان تیزی سے تعمیر ہو رہا تھا، قرض اتنا نہیں ملا تھا کہ کوئی شاندار مکان ہی تعمیر کرا سکتا۔ اس نے جان بوجھ کر قرض کم لیا تھا کہ کون قسطیں اتارتا پھرے گا۔ 3 کمرے بن گئے تھے، باؤنڈری کھینچ کر صحن نکل آیا تھا، کچھ رقم بچ گئی جو اس نے اپنے پاس رکھ لی۔ 6 مہینے میں مکان مکمل ہو گیا۔ مکان مکمل ہونے کے بعد دونوں میاں بیوی یہ سوچنے بیٹھ گئے کہ شفٹ ہوا جائے یا مکان کرائے پر دے دیا جائے۔ کرائے پر دینے میں ایک قباحت تھی، شہر سے اتنی دور تھا کہ کرایہ داروں کی نگرانی نہیں کی جا سکتی تھی۔ یہ ڈر لگ رہا تھا کہ کوئی قبضہ ہی نہ کر لے۔ کرایہ بھی وہاں پر اتنا کم مل رہا تھا کہ کوئی فائدہ نہیں تھا۔ کم از کم اتنا کرایہ تو ملتا کہ کچھ پیسے ملا کر وہاں کا کرایہ ادا ہو جاتا جہاں وہ اب رہ رہا تھا۔ فرحت نے یہی مشورہ دیا کہ ہم خود وہاں جا کر رہ لیتے ہیں، اس مکان کا کرایہ بھی بچے گا، موٹر سائیکل تو آ ہی گئی ہے، دفتر آنے جانے میں بھی دشواری نہیں ہوگی، واپسی میں گھر کا سودا سلف بھی لیتے آیا کرنا۔ سلیم آئے دن بیمار رہتا ہے، اس کی دوا دارو کا کیا ہوگا؟ راشد نے کہا۔ وہ تو تم بھی رہتے ہو، جس طرح اپنا علاج کراؤ گے اس کا بھی کرا لینا۔ اب تو میری بہن سے بھی میرے تعلقات اچھے ہو گئے ہیں، کبھی ڈاکٹر کو دکھانا ہوا کرے گا تو تمہارے ساتھ آ جایا کروں گی، ڈاکٹر کو دکھانے کے بعد نزہت کے گھر بیٹھ جایا کروں گی۔ دونوں نے خوب اچھی طرح سوچنے کے بعد مکان شفٹ کر لیا اور اس ویرانے میں جا کر رہنے لگے۔ لائٹ بھی آ گئی تھی، گیس بھی تھی، صرف تنہائی تھی، آس پڑوس میں کوئی نہیں تھا۔ سلیم اب 5 سال کا ہو گیا تھا، خشک چہرہ، آنکھیں زرد، ہاتھ پاؤں دبلے، پیٹ پھولا ہوا۔ ماں نے بیمار سمجھ کر بستر سے ہلنے نہیں دیا تھا۔ وہ چلنے لگا، لیکن بچوں جیسی کوئی بات ہی نہیں تھی۔ بھاگنے دوڑنے کی نہ اسے اجازت تھی نہ اسے شوق تھا، سست اور کاہل ہو کر رہ گیا تھا۔ ماں کی بیجا ممتا اور لاڈ پیار نے اسے مٹی کا بت بنا دیا تھا۔ وہ اٹھ کر پانی بھی پینا چاہتا تو ماں اسے ہاتھ پکڑ کر بٹھا دیتی اور خود پانی لا کر دیتی۔ کچھ دنوں میں یہ اس کی عادت بن گئی۔ اگر نیچے گری ہوئی کوئی چیز بھی اٹھانی ہوتی تو ماں کو آواز دیتا، اس کی ہڈیاں جیسے جم سی گئی تھیں۔ راشد کے مکان کے برابر والا پلاٹ خالی پڑا تھا۔ اس نے پلاٹ کے مالک کو تلاش کیا اور اس سے یہ اجازت لے لی کہ جب تک پلاٹ خالی پڑا ہے وہ وہاں گارڈننگ کر لے۔
اس کے پلاٹ کی حفاظت بھی ہو جائے گی اور راشد کا شوق بھی پورا ہو جائے گا۔ کچھ حصے میں گھاس بھی لگا لی۔ اپنے مکان سے ایک دروازہ اس پلاٹ کی طرف کھول دیا۔ اس کے اس نئے باغیچے میں دن بھر تو دھوپ رہتی، رات کو دونوں میاں بیوی وہاں بیٹھتے تھے۔ سلیم بھی ان پھولوں میں مگن کھیلتا رہتا۔ فرحت کے دل میں ایک مرتبہ پھر ہوک اٹھنے لگی کہ اب مکان بھی اچھا مل گیا ہے، گھومنے پھرنے کے لیے باغیچہ بھی میسر آ گیا ہے، اللہ بس ایک بیٹی دے دے۔ 5 سال بعد بیٹا ہوا تھا، اب 5 سال گزر گئے ہیں۔ ایک بیٹی مل جائے، چند سالوں بعد میرا ہاتھ بٹانے کے قابل ہو جائے گی۔ ایک بہن مل جائے گی تو سلیم کا دل بھی بہل جائے گا۔ راشد ایک مرتبہ پھر امتحان میں پڑ گیا۔ اس کی بیوی دن رات ایک بیٹی کی خواہش کرتی رہتی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس کا شوہر کیا کر بیٹھا ہے، وہ اب کبھی باپ نہیں بن سکتا۔ راشد نے اپنے اس گناہ کی معافی مانگنے کے لیے داڑھی رکھ لی۔ ہر نماز میں توبہ کرتا تھا، دعا مانگتا تھا کہ اللہ اس کے گناہ معاف کر دے۔ فرحت کا بھی یہی حال تھا۔ راشد کی جب بھی آنکھ کھلتی تھی وہ فرحت کو سجدے میں گرا ہوا دیکھتا تھا۔ وہ گڑ گڑا کر دعا مانگ رہی ہوتی۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ وہ کیا دعا مانگ رہی ہے۔ راشد کئی دن سے دیکھ رہا تھا کہ فرحت اس سے کچھ کہنا چاہ رہی ہے۔ اس کا موڈ بہت خوشگوار تھا، اسی لیے یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کوئی بری خبر ہوگی، لیکن کوئی خبر تھی ضرور۔ راشد پوچھ سکتا تھا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ فرحت خود اسے بتائے۔ اس روز دفتر سے نکلنے کے بعد وہ اپنے ایک دوست کی طرف چلا گیا۔ واپسی میں گھر پہنچتے پہنچتے اچھی خاصی دیر ہو گئی تھی۔ اس علاقے میں ابھی آبادی اتنی زیادہ نہیں ہوئی تھی کہ رونقیں راستے میں کھڑی ہوں، پھر بھی کچھ گھر آباد ہو گئے تھے۔ اس کے مکان کے سامنے لوگ آ گئے تھے۔ 2-3 گھر چھوڑ کر کچھ لوگ کرسیاں ڈالے بیٹھے تھے۔ اس نے دروازے میں چابی گھمائی۔ موٹر سائیکل پارک کی آواز سن کر فرحت بھی دروازے پر آ گئی۔ آج بہت دیر کر دی؟ ایک دوست کی طرف چلا گیا تھا۔ تمہیں ڈر تو نہیں لگا؟ ڈرنے کی کیا بات ہے، سلیم ابھی ابھی سویا ہے۔ اس سے باتیں کر رہی تھی۔ اب تو ارد گرد کی آبادی بھی ہو گئی ہے، اب مجھے ڈر نہیں لگتا، فرحت نے کہا اور اس کے لیے کھانا نکالنے کے لیے چلی گئی۔ راشد کھانے سے فارغ ہو کر سگریٹ جلا کر بستر پر لیٹا تو فرحت اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ آپ سے ایک بات پوچھوں؟ تم تو اس طرح اجازت لے رہی ہو جیسے میں کوئی غیر ہوں۔ آپ کو بیٹیاں پسند نہیں ہے نا؟ یہ کس نے کہہ دیا؟ سلیم کی دفعہ آپ نے مجھ سے کتنا جھگڑا کیا تھا کہ بیٹا ہی ہونا چاہیے۔ مجھے بیٹی کی آرزو تھی۔ میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ اللہ نے میری سن لی ہے۔ آپ کے لیے خوشخبری ہے، میں امید سے ہوں اور مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس مرتبہ بیٹی ہی ہوگی۔ راشد اس طرح تڑپ کر اٹھ کھڑا ہو گیا جیسے فرحت نے کسی عزیز کے مرنے کی خبر سنا دی ہو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا مطلب ہے یہ تم یقین سے کیسے کہہ سکتی ہو؟ یہ بھی آپ نے خوب کہی، مجھ سے زیادہ اور کون جان سکتا ہے؟ دھوکہ بھی تو ہو سکتا ہے اس مرتبہ بھی بیٹا ہو۔ آپ تو خوش ہو جائیے، اب بات بیٹے بیٹی کی نہیں ہے۔ یہ کیسے ہو گیا؟ ناممکن، ناممکن۔ آخری الفاظ اس نے آہستگی سے ادا کیے تھے لیکن فرحت کے کانوں تک پہنچ گئے تھے۔ میری عمر کیا اتنی ہو گئی ہے کہ آپ کو یہ ناممکن نظر آ رہا ہے؟ ارے نہیں، میں تو مایوس ہو گیا تھا۔ میرا وہم یہ تھا کہ میرا بھی کوئی بھائی یا بہن نہیں تھی، سلیم بھی اس سے محروم ہی رہے گا۔ اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہوتے۔ مجھے ایک کھلونا اور چاہیے تھا، اللہ مجھے دے رہا ہے۔ اگلے مہینے کسی لیڈی ڈاکٹر کے پاس مجھے لے جانا، آپ کو اور زیادہ تسلی ہو جائے گی۔ راشد کے پاس کہنے کے لیے اب ایک لفظ بھی نہیں تھا۔ وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھے لیٹا رہا۔ فرحت کچھ دیر اس کی بدلتی ہوئی حالت کو دیکھتی رہی اور پھر اپنے بستر پر آ گئی۔ یہ کیسا آدمی ہے؟ خوشی اور غم کے احساس سے عاری۔ میں 5 سال بعد اسے کوئی خوشخبری دے رہی ہوں۔ کوئی اور ہوتا تو خوشی سے جھوم اٹھتا، اعلان کرتا کہ کل سے تم کوئی کام نہیں کرو گی۔ میرا اندازہ ٹھیک تھا، انہیں بیٹیاں پسند نہیں ہیں، اسی لیے بیٹی کا سن کر اوس پڑ گئی۔ راشد کی سوچیں زیادہ تکلیف دہ تھی۔ میں نے تو نسبندی کرا لی تھی، ڈاکٹر کہتا تھا اب میرے یہاں کوئی اولاد نہیں ہو سکتی، پھر یہ عورت خوشخبری کیسے سنا رہی ہے؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا
औलाद के लिए उसने कहीं कोई गलत कदम तो नहीं उठा लिया? अपनी बहन के घर बहुत ज़्यादा जाने लगी है। एक आध दिन के लिए वहाँ रुक भी जाती है। कहीं वहाँ कोई ऐसा आदमी तो नहीं जिसके कहने में वो आ गई हो? उफ़ मेरे खुदा! अब मैं इसकी चोरी कैसे पकड़ूं? अगर ये कहता हूँ कि मैंने नसबंदी करा ली थी तो वो राज खुल जाएगा जो अब तक मैंने छुपाया हुआ है। उसके बाद भी कोई मेरी बात का यकीन नहीं करेगा। आखिर वो कौन है? कौन है वो? उसका हलक खुश हो रहा था। वो उठकर कूलर तक गया और फिर 2-3 ग्लास पानी पीकर भी उसकी प्यास नहीं बुझी थी। वो लड़खड़ाते कदमों से बिस्तर तक आया। उसे लगा कि फरहत भी जाग रही है। उसने बहुत चाहा कि फरहत को अपनी नसबंदी के बारे में बताकर चौंका दे, लेकिन वो डर गया। अभी हंगामा उठ खड़ा होगा। वो अपनी गलती क्यों मानेगी? यही कहेगी कि मैं उस पर इल्ज़ाम रखने के लिए बहाना कर रहा हूँ। फिर क्या करूँ? खामोश हो जाऊँ? उसके दिल में जो आग जल रही थी, उस वक्त कौन देख रहा था? उस औरत का गला घोंट दूँ? बड़ा आसान है, लेकिन उसके बाद सलीम की देखभाल कौन करेगा? उसने गुनाह किया है, अल्लाह के घर वो खुद जवाबदेह होगी। तो क्या मैं बेगैरत बनकर जीता रहूँ? इस औरत की सज़ा ये भी तो हो सकती है कि मैं उसे मुंह लगाना छोड़ दूं, पड़ी रहे मेरे घर में, किसी और की औलाद को पैदा कर दे। अक्लमंद होगी तो खुद समझ जाएगी कि मैं उस पर शक कर रहा हूँ। ज़रा भी ईमान दिल में होगा तो मेरे पाँव पकड़कर खुद ही माफ़ी मांगेगी। ये भी हो सकता है कि ये खबर गलत ही हो। लेडी डॉक्टर जब तक मुआयना नहीं कर लेती मुझे खामोश रहना चाहिए। वो दफ्तर जाने के लिए वक्त से पहले ही उठ गया, बल्कि ये कहना चाहिए कि वो सोया ही कब था जो उठता। फरहत अभी सो रही थी। वो जल्दी जल्दी तैयार हुआ, बाहर निकल ही रहा था कि फरहत की आंख खुल गई। रात को देर से सोई थी, आंख ही नहीं खुली। आप 10 मिनट ठहर जाइए, मैं आपको नाश्ता तैयार करके दे देती हूँ। मैं नाश्ता दफ्तर में ही जाकर कर लूँगा। तुम्हारे लिए नींद ज़रूरी है, तुम सोती रहो। राशिद ने ये बात तंज की तौर पर की थी, लेकिन फरहत का दिल खुशी से उछलने लगा। उन्हें मेरा कितना ख्याल है। कह रहे हैं कि तुम्हारे लिए नींद ज़रूरी है। राशिद ने मोटरसाइकिल स्टार्ट की और घर से निकल गया। वो दफ्तर पहुंच ज़रूर गया था, लेकिन दफ्तर की इमारत उसे घूमती हुई महसूस हो रही थी। रात भर के सोचे हुए ख्यालात फिर एक बार एक एक करके उसके सामने आ रहे थे। खुद ही सवाल कर रहा था, खुद ही जवाब दे रहा था। वो मुश्किल चंद घंटे ही दफ्तर में गुजार सका और फिर तबीयत की खराबी का बहाना करके दफ्तर से निकल गया। लेकिन अब वो घर की तरफ नहीं, फरहत की बहन के घर की तरफ जा रहा था। नुज़हत उसे देखकर हैरान रह गई। वो तो कभी फरहत के साथ भी उसके घर नहीं आया था और इस वक्त अकेला। भाई साहब, सब खैरियत तो है? हाँ, सब खैरियत है। इधर से गुजर रहा था, सोचा तुमसे मिलता चलो। बाजी को भी ले आते, मैं तो दफ्तर से आ रहा हूँ। और वो तो आती ही रहती है, उसका बहुत दिल लगता है यहाँ। आपने भी तो उसे जंगल में ले जाकर बसा दिया है। यहाँ आती है तो दिल लग ही जाता है, कुछ ज़्यादा ही लग जाता है। राशिद ने इधर उधर देखते हुए कहा। बाजी की तबीयत कैसी है? 2-3 दिन पहले फ़ोन आया था, कह रही थी सर में दर्द है। राशिद की समझ में नहीं आ रहा था कि वो यहाँ क्यों आया है और क्या पूछना चाहता है। वो बहन है, कोई बात बताएगी? वो कुछ देर बैठने के बाद उठने ही वाला था कि नुज़हत का देवर आ गया। कमाल ये था कि राशिद उसे जानता ही नहीं था। नुज़हत ने तारुफ कराया तो उसे मालूम हुआ। राशिद भाई, आपने तो हमें अपना घर दिखाया ही नहीं, बल्कि आपसे मुलाकात ही नहीं हुई। फरहत बाजी यहाँ आती हैं तो उनसे मुलाकात हो जाती है। यही क्या कम है कि उनसे मुलाकात हो जाती है? उसने कुछ इस अंदाज में कहा कि नौजवान झेप कर रह गया। राशिद ने मज़ीद बैठना मुनासिब न समझा। नुज़हत चाय के लिए पूछती रह गई और वो उठकर खड़ा हो गया। उसने अपनी दानिश में चोर को पकड़ लिया था। फरहत इसलिए दौड़ दौड़ कर यहाँ पर आती है कि यहाँ नुज़हत का नौजवान देवर रहता है। फरहत ने मुझे धोखा दिया है। उसने बेटी के हुसूल के लिए कितना घटिया तरीका इख्तियार किया है। यही सोचता हुआ वो घर तक पहुंच गया। वो घर में पहुंचा तो फरहत फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी। वो बेइख्तियार किसी बात पर हंस पड़ी। राशिद का खून खौल उठा। उसने फरहत के हाथ से रिसीवर छीन लिया
उसे कान से लगाया, हेलो हेलो करता रहा, लेकिन दूसरी तरफ से कोई आवाज़ नहीं आई। उसने रिसीवर ज़मीन पर पटक दिया। अब तुम किसी से पर बात नहीं करोगी, मैं टेलीफोन कटवा रहा हूँ। ये क्या वहशत है? ये तो पूछो किसका फ़ोन था? मैंने फ़ोन नहीं किया था, फ़ोन आया था। किसी का भी हो, तुमने किया हो या फ़ोन आया हो, टेलीफोन का बिल अदा करने की अब मुझ में सकत नहीं है। मैं फ़ोन कटवा रहा हूँ, उसने कहा और कमरे के अंदर जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। उसने अपने दिल में शक को क्या जगा दी कि ज़िंदगी जहन्नुम बनकर रह गई। फरहत हर बात से बेखबर थी। वो तो बस इसका रवैया देख रही थी। ज़्यादा से ज़्यादा समझ रही थी कि वो नहीं चाहता है कि उसके यहाँ लड़की पैदा हो। वो भी उसकी तरफ से मुंह फेर कर खड़ी हो गई। दोनों में बोलचाल बंद हो गई। उसी तनातनी में 2 महीने गुजर गए, लेकिन अब मजबूरी ऐसी आ गई कि फरहत को बोलना पड़ा। मुझे मुआयने के लिए डॉक्टर के पास जाना है, वक्त निकाल कर किसी वक्त मुझे ले जाएं। नुज़हत के घर चली जाना, उसके देवर के साथ जाकर डॉक्टर को दिखा देना। किसी गैर मर्द के साथ जाती अच्छी लगूंगी? तुम्हारे लिए गैर कहाँ है भाई, तुम्हारी बहन का देवर है। कुछ भी है, गैर तो है। मैं कोई नज़ला बुखार का मुआयना कराने नहीं जा रही हूँ। ये आपका काम है, उसका नहीं। नुज़हत को भी तो साथ ले जाना, वो तुम्हारी बहुत सी बातों की राजदार होगी। आपके पास वक्त नहीं है तो मैं अकेली चली जाऊंगी, जैसी तुम्हारी मर्जी। उसने इनकार कर दिया था, लेकिन फिर ये भी सोचा कि उसे जाना चाहिए। वो भी तो सुने डॉक्टर मुआयने के बाद क्या कहती है। कुछ देर बाद वो भी तैयार होकर आ गया और उसे डॉक्टर के पास चलने को कहा। फरहत ज़रा ज़रा सी बात पर खुश हो जाती थी। इस वक्त भी खुश हो गई कि उसके शौहर को उसका ख्याल तो आ गया। वो उसे और सलीम को लेकर उसी डॉक्टर के पास पहुंच गया जिस अस्पताल में सलीम की डिलीवरी हुई थी। मुआयने के बाद उस खबर की तस्दीक हो गई जिसकी नवेद फरहत ने सुनाई थी। यहाँ से नुज़हत के घर होते हुए चलेंगे, कोई ज़रूरत नहीं है। आज से तुम उसके घर नहीं जाओगी। हाँ, वो खुद आना चाहे तो हमारे घर आ सकती है। ये आपको क्या हो गया है? उस बेचारी ने क्या कसूर कर दिया? इतने दिनों में तो हमारे ताल्लुकात बहाल हुए हैं, आप उसे फिर मलियामेट कर रहे हैं। वैसे तुम समझ ही गई होगी कि मैं क्यों मना कर रहा हूँ। मैं कुछ नहीं समझी और न समझना चाहती हूँ। आपने अगर अपने दिल में कुछ ख्याल बांध लिए हैं तो मैं नुजूमी नहीं हूँ कि उन तक पहुँचूँ। मैं नुज़हत से कह दूँगी कि वो खुद मिलने आ जाया करे। पूछेगी तो कि मैंने क्यों मना कर दिया है। खैर वो बच्ची नहीं है, वो खुद भी समझ जाएगी। नुज़हत तो क्या समझती, फरहत की भी समझ में कुछ नहीं आया कि वो क्या कहना चाहता है। इतना हुआ कि उसने तय कर लिया कि अगर उसका शौहर नहीं चाहता कि वो बहन के घर जाए तो वो बहन के घर नहीं जाएगी। उसे मिलना होगा तो वो खुद आ जाया करेगी। राशिद देखना चाहता था कि बहन के घर जाने के लिए वो कितना मचलती है, लेकिन जब उसने कोई एहतजाज नहीं किया तो उसे सख्त मायूसी हुई। उसने उसे भी फरहत की होशियारी समझा। वो समझ गई है, लेकिन मेरे शक को तक़वियत देना नहीं चाहती, इसीलिए खामोश हो गई है। मुझे भी खामोश हो जाना चाहिए। वो खामोश हो गया था, लेकिन शक की आंधी जो एक मर्तबा चल पड़ी थी वो थमने में नहीं आ रही थी। उसने हवा में किला तामीर कर लिया था। उसे शक हो गया था कि नुज़हत के देवर के साथ फरहत के ताल्लुकात हैं। ये ऐसा शक था जिसकी वो कभी कभी खुद ही तकज़ीब कर दिया करता था। मेरे पास कोई सबूत भी तो नहीं है, फिर मैं कैसे बात आगे बढ़ाऊं? ये ख्याल अपनी जगह, लेकिन ये भी हकीकत है कि वो औलाद पैदा करने के काबिल नहीं रहा था और उसके घर औलाद पैदा हो रही थी। उसने फिर सोचा कि वो फरहत को हकीकत बताकर लाजवाब कर दे, लेकिन फिर ख्याल आया कि वो हकीकत तस्लीम नहीं करेगी। मैं सबूत तलाश कर लूं, फिर उसे लाजवाब करूंगा। वो अपनी आग में खुद जल रहा था, सुकून से फरहत भी नहीं थी। वो उसके रवैये पर हैरान थी। कभी कभी वो सोचती थी कि उसके पेट में लड़का है या लड़की, वो इससे कब्ल अज़ उससे निजात ही हासिल कर ले ताकि घर का माहौल ठीक हो जाए। लेकिन वो ये सोचकर काम जाती थी कि ये तो कत्ल है। घर का माहौल ठीक कर लूँगी, लेकिन खुदा को क्या जवाब दूँगी। उसने तंग आकर कश्ती को दरिया में धारे के सहारे छोड़ दिया। राशिद कोशिश के बावजूद फरहत के खिलाफ कोई सबूत तलाश न कर सका। उसका दिल फिर भी साफ नहीं हो सका। उसका बदन बीमार था, अब उसका जहन भी बीमार हो गया था।
रात को कई कई मर्तबा उठकर फरहत को देख लिया करता कि वो बिस्तर पर है या नहीं। दफ्तर के लिए कहकर निकलता और घर के करीब किसी ऐसी जगह छुपकर बैठ जाता जहां से घर नजर आता रहे। वो देखना चाहता था कि उसकी गैर मौजूदगी में कौन आता है। कभी कभी दफ्तर से निकलकर अचानक अपनी साली नुज़हत के घर पहुंच जाता कि कहीं फरहत वहां तो नहीं आई हुई है। एक दिन वो नुज़हत के घर गया तो मालूम हुआ कि उसका देवर ऑस्ट्रेलिया जा रहा है। वो दिल ही दिल में मुस्कुराया, है देखो कैसा होशियार, समझ गया कि मैं उसके पीछे लगा हुआ हूँ, किसी दिन पकड़ा जाएगा तो लिहाजा फरार हो रहा है। एक दिन मालूम हुआ कि वो ऑस्ट्रेलिया चला गया है। उसने फरहत को नुज़हत के घर जाने की इजाज़त दे दी ताकि वो समझ जाए कि नुज़हत के देवर की वजह से वो उसे वहाँ नहीं जाने दे रहा था। विलादत के दिन करीब हैं, किसी भी वक्त अस्पताल जाना पड़ सकता है। मुझे आप नुज़हत के घर छोड़ आए, डिलीवरी तक मैं वहीं रहूंगी। वहाँ अब नुज़हत का देवर तो है नहीं, तुम्हें अस्पताल लेकर जाएगा कौन? ये जिम्मेदारी आपकी है। आप वक्त पर नहीं हुए तो मैं नुज़हत के साथ चली जाऊंगी, आप उसकी फ़िक्र ना करें। मेरी मोटरसाइकिल तुम्हारे लायक नहीं रही, सामने वाले लड़के से टैक्सी मंगाकर चली जाना। फरहत बड़ा सख्त जवाब दे सकती थी, लेकिन उसने सोचा ये आदमी लड़ने के बहाने ढूंढ रहा है। अगर इस वक्त मैं उससे उलझ गई तो ये मुझे नुज़हत के घर से कभी नहीं लाएगा। इस वक्त ये जो कह रहा है उस पर अमल करना चाहिए। आप परेशान ना हो, मैं किसी न किसी तरह चली जाऊंगी। आप दफ्तर से वापस उधर ही आ जाइएगा, ठीक है? कोशिश करूंगा मैं। उसने सोच लिया था कि वो नुज़हत के घर नहीं जाएगा। इतना ही बहुत है कि उसने फरहत को जिंदा छोड़ दिया है। अब वो अपना गुनाह खुद समेटे। वो दफ्तर पहुंचकर भी यही सब सोचता रहा, लेकिन दफ्तर से छुट्टी हुई तो उसने मोटरसाइकिल का रुख नुज़हत के घर की तरफ मोड़ दिया। देखूं तो सही वहां आई भी है या नहीं। फरहत उसे देखकर निहाल हो गई, वरना वो तो समझे बैठी थी कि वो अब पलटकर नहीं आएगा। फरहत को वहाँ रहते हुए 10 दिन हो गए थे और वो वहाँ सिर्फ एक ही मर्तबा गया था। एक दिन फरहत का शौहर उसके दफ्तर आया और उसे खबर दी कि फरहत अस्पताल में एडमिट हो गई है। उसे समझाया भी कि मियाँ बीवी में लड़ाइयाँ होती रहती हैं, लेकिन इस नाजुक वक्त में उसे अपनी बीवी के पास होना चाहिए। उसके समझाने पर वो अस्पताल चला गया। उसके वहाँ जाने के फौरन बाद उसे ये खुशखबरी मिल गई कि वो बेटी का बाप बन गया है। कुछ देर बाद उसे बच्ची को देखने के लिए अंदर जाना था। उसी वक्त वो खामोशी से अस्पताल से बाहर निकल आया। वो खुद में इतनी हिम्मत नहीं कर पा रहा था कि होने वाली बच्ची को देखता। घर पहुंचकर वो आइंदा का लाहे-आया अमल तय करने के लिए बैठ गया। वो सोचते सोचते इस नतीजे पर पहुंचा कि इस तरह तो तमाशा बनकर रह जाएगा। उसे जवाब देना मुश्किल हो जाएगा, बातें निकलेंगी और उसे हकीकत बतानी पड़ेगी। इससे बेहतर है मामला जिस तरह चल रहे हैं उसी तरह चलने दें। अब जो होना था वो तो हो चुका। उस मासूम बच्ची का इसमें क्या कसूर जो इस दुनिया में पहुंचा दी गई है। वो उसे अपने घर ले आए। लोग दूसरों के बच्चे भी तो पाल लेते हैं, मैं भी उसे पाल लूंगा। मेरी गुनाहगार फरहत है, मैं उसे बात नहीं करूंगा। वो 3-4 दिन मजीद सोचता रहा और फिर फरहत को अपने घर ले आया। उसने देखा कि सलीम की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। वो हर वक्त अपनी बहन के पास बैठा रहता है। उसने भी सोचा कि वो सब बातें भुला देगा और बच्ची को गले से लगा लेगा। वो उसके करीब गया भी, लेकिन फिर नफरत से मुंह फेरकर पलट आया। फरहत उस वक्त सो रही थी, इसीलिए वो करीह मंजर देख न सकी। फरहत को अस्पताल से आए 1 हफ्ते से ज़्यादा हो गया था, लेकिन वो देख रही थी कि राशिद ने बच्ची को देखना तक गवारा नहीं किया। उसने राशिद को बड़े प्यार से समझाने की कोशिश की। राशिद, तुम्हें बेटियों से नफरत सही, लेकिन ये हमारी बेटी है, हम दोनों की बेटी। अगर मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती तो मुझसे बात ना करो, लेकिन अपनी बेटी को नज़रअंदाज मत करो। बेटियां तो बाप की होती हैं, ये बड़ी होगी तो सबसे ज़्यादा तुम्हारा ख्याल यही रखेगी। उसके दिल में नफ़रत बैठ गई तो पूरी ज़िंदगी नफ़रत की नज़र हो जाएगी। राशिद उसके जवाब में सिर्फ यही कह सका कि वो अपने आप को इस पर आमादा करेगा और उससे मोहब्बत करने की कोशिश करेगा। और उसने सोचा भी यही था, लेकिन वो मजबूर था। जब भी बच्ची के करीब जाता नफरत से मुंह फेर कर लौट आता। कोशिश के बावजूद वो उसे गोद में उठाने की जुरात न कर सका।
بلکہ وہ تو اس وقت بھی نفرت کی آگ میں جلنے لگتا تھا جب فرحت اسے گود میں لے کر بیٹھتی تھی یا سلیم اس کے ساتھ کھیل رہا ہوتا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ اسے گود میں لے کر زمین پر پٹخ دے۔ وہ خود سے ہی ڈرنے لگا تھا کہ کسی روز وہ اس جرم کا ارتکاب ہی نہ کر بیٹھے۔ اس سے تو بہتر یہ ہے کہ وہ ان سب کی نظروں سے دور چلا جائے۔ کہاں چلا جائے یہ اس کی بھی خود سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ پھر اس نے ایک فیصلہ کر ہی لیا۔ اس نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ کے لیے درخواست دے دی اور کوشش کرا کہ منظور بھی کرا لیا۔ اس میں اسے 2-3 ماہ لگ گئے۔ فرحت اس طوفان سے بے خبر تھی جو اس کی زندگی میں آنے والا ہے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد اتنی رقم اسے مل گئی تھی کہ وہ کسی اور نوکری کا بندوبست ہونے تک بآسانی گزارا کر سکتا تھا۔ یہ رقم ہاتھ میں آتے ہی اس نے شہر چھوڑ دیا اور اب جس نئے شہر میں وہ تھا وہ بھی اس کے سابقہ شہر کی طرح بڑا ہی شہر تھا۔ نوکری کے مواقع تو تھے، لیکن اسے معلوم تھا کہ اس بڑے شہر میں قدم جمانے کے لیے اسے سخت محنت کرنی ہوگی۔ اس نے کچھ دن ہوٹل میں گزارے اور پھر ایک مکان کرائے پر لے کر نوکری کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ صبح نکل جاتا اور شام کو مایوس لوٹ آتا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر اس کے ہاتھ پہ کوئی ہنر ہوتا یا اس کی صحت محنت مزدوری کے لائق ہوتی تو بآسانی اسے نوکری مل سکتی تھی۔ وائٹ کالر جاب ملنا بہت مشکل ہے، پھر بھی وہ کوشش میں لگا ہوا تھا۔ ایک دن وہ ایک فیکٹری میں داخل ہو رہا تھا کہ اندر داخل ہونے والی ایک گاڑی نے اسے ٹکر مار دی۔ گاڑی آہستہ تھی اور پھر وہ اچھل کر گاڑی سے دور جا گرا تھا، اس لیے گاڑی کے نیچے سے آنے سے بچ گیا۔ وہ اچھل کر زمین پر گرا تھا، اس لیے معمولی چوٹیں ضرور آئی تھی۔ یہ گاڑی اس فیکٹری کے مالک کی تھی جو اس کا ڈرائیور چلا رہا تھا۔ فیکٹری کا مالک فوراً گاڑی سے اترا، پہلے تو اسے اندھا ہونے کا طعنہ دیا، پھر اس کی شریف صورت دیکھ کر نرم پڑ گیا۔ اس کی کوہنی ماتھے سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ شخص اسے زخمی دیکھ کر گھبرا گیا۔ راشد کے گھٹنوں میں بھی چوٹ آئی تھی جس کی وجہ سے وہ اٹھنے میں دقت محسوس کر رہا تھا۔ اس شخص نے اسے اپنی گاڑی میں ڈالا اور اسپتال لے گیا۔ راشد کی ہڈیاں سلامت تھی، کچھ زخم آئے تھے، مرہم پٹی کر دی گئی۔ یہ کھلونے بنانے کی چھوٹی سی فیکٹری تھی۔ اس کے مالک حاجی عبد القیوم تھے جن کی غریب پروری اور رحم دلی مشہور تھی۔ اس کا مظاہرہ راشد بھی دیکھ رہا تھا۔ وہ نہ صرف اسے لے کر خود اسپتال آئے تھے بلکہ جب مرہم پٹی ہو چکی تو چند نوٹ بھی اس کے ہاتھ میں رکھے تھے۔ میرے ڈرائیور کی غلطی کی وجہ سے آپ کو یہ زحمت اٹھانی پڑی، یہ پیسے رکھ لو اور اسے معاف کر دینا۔ جناب، میں ان پیسوں کا کیا کروں گا؟ اگر ہو سکے تو مجھے اپنی فیکٹری میں کوئی کام دلا دیں۔ کیا کام کر سکتے ہو؟ جناب، میں BA پاس ہوں، ایک سرکاری دفتر میں ملازمت کرتا ہوں، اکاؤنٹس کا تجربہ ہے مجھے۔ ویسے آپ جو کام کہیں گے میں کرنے کو تیار ہوں۔ بعض حالات مجھے اس شہر میں لے آئے ہیں، نوکری مل جائے تو اچھا ہے۔ اچھا بیٹھو گاڑی میں، حاجی صاحب نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ حاجی صاحب اسے فیکٹری لے آئے۔ پتہ نہیں تمہاری قسمت اچھی ہے یا میری فیکٹری کی۔ فیکٹری کا اکاؤنٹس کلرک کل ہی نوکری چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ میں تمہیں اس کی جگہ پر رکھ رہا ہوں۔ فیکٹری کے جتنے مالی معاملات اور ورکروں کی تنخواہیں وغیرہ ہیں سب تمہیں ہی دیکھنے ہوں گے۔ چلتے وقت حاجی صاحب نے اس کے ہاتھ پر 200 روپے رکھ دیے۔ نوکری مل جانے کی خوشی میں میری طرف سے بچوں کے لیے مٹھائی لے جانا۔ میں نے ابھی شادی نہیں کی۔ ارے 40 سال کے تو ہو گئی ہوگی تمہاری عمر؟ 42 سال کا ہو گیا ہوں جناب۔ ابھی تک شادی کیوں نہیں کی تھی بیوی ساتھ نہیں دے سکی۔ اوہ، سن کر بڑا افسوس ہوا۔ وہ دوسرے دن سے نوکری پر جانے لگا۔ کام اس کے مطلب کا تھا، تنخواہ بھی اچھی تھی کہ اس اکیلے کے لیے ضرورت سے زیادہ ہی تھی۔ وہ دل لگا کر کام کرتا رہا۔ یہ نوکری بھی تھی اور اس کی وقت گزاری کا مشغلہ بھی تھا۔ فیکٹری کا کام ختم ہو جانے کے بعد بھی وہ دفتر میں ہی بیٹھا رہتا۔ حاجی صاحب اس کے کام سے بہت خوش تھے۔ روز بروز ان کی مہربانیاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ ایک مرتبہ اسے ضد کر کے اپنے گھر بھی لے گئے تھے۔ مالک اور ملازموں والا کوئی برتاؤ ہی نہیں تھا۔ فیکٹری بھی آتے تو اسے اپنے کمرے میں بلا لیتے اور اس کے بارے میں معلومات لیتے رہتے۔
जितना ज़रूरी होता राशिद उन्हें बता देता। उसने ये तो बता दिया था कि उसकी बीवी मर गई है, लेकिन ये नहीं बताया कि उसके बच्चे भी हैं, वरना वो ये ज़रूर पूछते कि बच्चों को अपने साथ क्यों नहीं रखते। उसने ये भी नहीं बताया था कि वो नापसंदीदा बेटी की वजह से घर छोड़ने पर मजबूर हुआ है। उसे उस फैक्ट्री में काम करते हुए 6 माह हो गए थे कि राहजी साहब ने उसे अपने घर बुलाया। उससे पहले भी वो 2-3 मर्तबा उनके घर जा चुका था। वो ये सोच भी नहीं सकता था कि आज उन्होंने जिस मकसद के लिए उसे बुलाया है, वो उसकी ज़िंदगी का रुख ही मोड़ देगा। वो शहर के बीचों बीच निहायत सादा लेकिन शानदार मकान था। उसमें रहने वाले उससे भी ज़्यादा शानदार थे। हाजी साहब, उनकी एक बेटी और 2 बहुएं थीं। कम से कम राशिद इन्हीं लोगों को जानता था। उनके बेटों से उसकी कभी मुलाकात नहीं हुई थी। वो उस दिन उनके घर गया। एक नए फर्द से उसकी मुलाकात हुई। ये एक लड़की थी जो उस वक्त ड्राइंग रूम में कुछ देर के लिए आई थी जब वो चाय पी रहा था। हाजी साहब ने अपनी बड़ी बेटी की हैसियत से उसका तारुफ करवाया। ये मेरी बड़ी बेटी है परवीन। उसे तुमने पहले नहीं देखा होगा, बहुत कम ही किसी के सामने आती है। तुमसे मिलवाने के लिए मैंने उसे ख़ास तौर पर ताकीद की थी। राशिद उसके इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ। हाजी साहब ने उसे बैठने के लिए कहा और बस इतनी देर में परवीन कमरे से बाहर निकल गई। तुम कुछ ख्याल मत करना, हाजी साहब ने राशिद से कहा। ये लोगों के सामने बहुत कम आती है, इस वक्त आ गई यही बहुत है। जी हाँ, बाज़ लड़कियां कुछ ज़्यादा ही शर्माती हैं, राशिद ने कहा। बस यही समझ लो बेचारी, हाजी साहब ने कहा और बातों में मशगूल हो गए। अचानक उन्होंने गुफ्तगू का रुख मोड़ दिया। मियाँ, तुम शादी क्यों नहीं कर लेते? पहली बीवी के मरने के बाद क्या लोग दूसरी शादी नहीं करते? मैंने तो कोई कसम नहीं खाई है, लेकिन मुझे बेटी देगा कौन? ये बात नहीं है, तुम हामी भरो तो लड़की मैं बताऊं। आपकी कोई बात मैंने टाली है? तुम मुझे इतने अच्छे लगे हो कि तुम तैयार हो जाओ तो मैं अपनी बेटी से तुम्हारी शादी करने को तैयार हूँ। जी, मैं इस लायक कहाँ? मियाँ, तुम्हारी कीमत तो हम जानते हैं। मेरी बेटी जो अभी कमरे में आई थी, तुम उससे शादी कर लो। उसकी उम्र इस वक्त 30 साल है, लेकिन तुम्हारी उम्र के हिसाब से तुम्हारे लायक है। राशिद का सर चकराने लगा। ये उम्र का मामला नहीं है, मामला कुछ और है। बड़े मियाँ न जाने क्यों अपनी बेटी मुझे भिड़ा रहे हैं। असल बात तो बताएंगे नहीं। मैं इनकार करूं या इकरार, इस लड़की को खूबसूरत कहा जा सकता था, लेकिन इसकी शादी कहीं भी तो हो सकती है। उन्होंने मेरा ही इंतखाब क्यों किया, जबकि उन्हें ये भी मैं बता चुका हूँ कि मैं कुंवारा नहीं हूँ। हाजी साहब ज़माना शनास थे, समझ गए होंगे कि क्या सोच रहा है। तुम यकीनन परवीन के बारे में सोच रहे होंगे। जी नहीं, मैं अपने बारे में सोच रहा हूँ कि मुझ में ऐसी क्या खूबी है कि आप मुझ पर यह मेहरबानी कर रहे हैं। मैं तुमसे कोई बात छुपाऊंगा नहीं। परवीन के दिल में सुराख है, उसका खुश रहना ज़रूरी है, और मुझे उम्मीद है कि तुम उसे खुश रखोगे। डॉक्टर ने कहा है कि उसके यहाँ औलाद नहीं होनी चाहिए, वरना उसका ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। अगर इन दोनों शराइत के साथ उसे कबूल कर सकते हो तो मुझे बता दो। उसने सोचा, औलाद तो वो चाहे भी तो पैदा नहीं कर सकता, क्यों ना इस लड़की को अपना ले और उसे खुश रखकर उसके बाप की दौलत का भी हकदार बना रहे और खुदा की नज़र में भी सुरखरू हो रहे। उसने वहीं बैठे बैठे परवीन के हक में फैसला दे दिया। तुम मुझसे वादा करो कि तुम औलाद के लिए जिद नहीं करोगे, बल्कि एक कागज़ पर मुझे लिख कर दे दो। जब मुझे मालूम होगा कि उसमें मेरी बीवी की जान को खतरा है, तो मैं उसे औलाद के लिए क्यों जिद करूँगा, क्यों इसरार करूँगा उससे। औलाद की खातिर बीवी की जान की कोई परवाह नहीं करता है, इसलिए तुम मुझे तहरीर करके दे दो। राशिद ने ज़रा सी कहानी बदलने के बाद हाजी साहब को अपने ऑपरेशन के बारे में बता दिया और ये साबित कर दिया कि वो चाहे भी तो औलाद पैदा नहीं करा सकता। उसने फरहत की कहानी बयान नहीं की थी, बल्कि सिर्फ ये बताया था कि वो इब्तिदा ही से औलाद का कायल नहीं था, इसलिए उसने अपना ऑपरेशन करा लिया। हाजी साहब को और क्या चाहिए था। उन्होंने फौरन परवीन के साथ उसकी शादी कर दी। शादी के मौके पर उसकी मुलाकात हाजी साहब के बेटों से हुई और पहली मर्तबा मालूम हुआ
کہ वो दोनों अमेरिका में ही सेट हैं। उसकी बहुएं जिन दो बहुओं को उसने देखा था वो आर्जी तौर पर आई हुई थी। हाजी साहब सिर्फ दो बेटियों के साथ यहाँ रहते थे, जिनमें से एक वो थी जिसके साथ राशिद की शादी हुई। बाद में दूसरी बेटी की भी शादी हो गई। शादी हो जाने के बाद हाजी साहब के दोनों बेटे अपनी अपनी बीवियों के साथ अमेरिका चले गए। हाजी साहब की छोटी बेटी की मंगनी पहले ही हो चुकी थी। सिर्फ ये इंतज़ार था कि बड़ी की शादी हो जाए तो इसकी भी शादी कर दी जाए। लिहाजा चंद माह बाद उसकी भी शादी हो गई। राशिद किराए का मकान छोड़कर उसी कोठी में आ गया था। हाजी साहब का दामाद अकाउंट क्लर्क कैसे रह सकता था। उसकी जगह दूसरा आदमी रख लिया गया और राशिद एमडी की हैसियत से हाजी साहब की जगह बैठने लगा। हाजी साहब कभी कभी फैक्ट्री आ जाते, वरना फैक्ट्री के तमाम मामलात राशिद चला रहा था। जब उसका ड्राइवर उसे देखकर सैल्यूट मारता और उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोलता था तो उसे फरहत याद आ जाती थी। उसने किस गुर्बत में उसके साथ गुजारा किया था। फिर उसकी बेवफाई याद करके वो उदास हो जाता था। उसने मुझे धोखा दिया, अब न जाने किस हाल में होगी। अपने बेटे सलीम को याद करके वो घंटों रोता था, लेकिन अब वो वहाँ जा नहीं सकता था, न उसे यहाँ बुला सकता था। हाजी साहब से कह चुका था कि उसकी कोई औलाद नहीं है। वो अपने इस झूठ पर अब पशेमान होता था। अगर वो हाजी साहब से कह देता कि उसका एक बेटा है तो वो शायद उसे साथ रखने की इजाज़त दे देते। वो फरहत को तलाक देकर सलीम को अपने पास बुला लेता। फिर वो वक्त का इंतज़ार करने लगा कि कुछ और वक्त गुजर जाए, हाजी साहब के दिल में जगह बना ले, फिर वो सलीम को यहाँ बुला लेगा। वक्त गुजरता रहा। वक्त के साथ साथ उसका माजी भी उसके नज़रों से ओझल होता चला गया। वो भूल ही गया था कि उसकी कोई बीवी भी थी, उसका कोई बेटा भी था। परवीन ने अपनी खिदमत गुजारी से उसे सरशार किए रखा। हाजी साहब की दौलत ने उसे खरीद लिया। वो उनकी दौलत के सहारे आधी दुनिया घूम चुका था। वो हमेशा बीमार रहता था, लेकिन हालात की तब्दीली ने उसे भला चंगा कर दिया था। उसकी शादी को 6 साल गुजर गए थे कि अचानक परवीन के इंकिशाफ ने उसे हैरान कर दिया। वो उम्मीद से थी, वो फौरन उसे डॉक्टर के पास लेकर गया। मालूम हुआ परवीन की बेखबरी ने 3 महीने गुजार दिए हैं। वो एक मर्तबा फिर उसी मकाम पर खड़ा था जब फरहत ने उसे माँ बनने की खुशखबरी सुनाई थी। तो क्या परवीन ने भी उसे धोखा दिया है? ये कैसे मुमकिन है? क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है कि उसका किरदार अच्छा ना हो, हाजी साहब ने इसीलिए उसकी शादी मुझसे कर दी हो। वो अगर ख़राब थी तो 6 साल तक ये हादसा क्यों नहीं पेश आया? हाजी साहब को मालूम हुआ तो तैश में भरे हुए फैक्ट्री पहुंच गए और सीधे उसके कमरे में घुसते चले गए। तुमने अपनी खुशी की खातिर मेरी बेटी की जिंदगी खतरे में डाल दी। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। हाजी साहब, मैं खुद हैरान हूँ कि ये कैसे हो गया। तुमने मुझसे झूठ बोला था कि तुम ऑपरेशन करा चुके हो। मेरी दौलत पर ऐश करने के लिए झूठ बोला था तुमने। हाजी साहब, आप मेरा यकीन करें, मैंने आपसे झूठ नहीं बोला था। अगर तुम सच्चे हो तो मैं तुम्हारा मेडिकल चेकअप करवाऊंगा। तुम अपनी सफाई पेश करके मेरी मासूम बेटी पर इल्ज़ाम रख रहे हो। हाजी साहब, आप मेरा मेडिकल करा लें, साबित हो जाएगा मैं सच्चा हूँ। हाजी साहब उसे अपने फैमिली डॉक्टर के पास ले गए। उसने मुआयने के बाद रिपोर्ट दी कि ऑपरेशन ज़रूर हुआ था, लेकिन सही से नहीं हुआ था। 10% इम्कान है कि ये औलाद पैदा कर सकते हैं। ये बहुत कम इम्कान है, लेकिन ये खुदा की कुदरत है कि फिर भी औलाद हो गई। राशिद सच्चा साबित हो गया था, लेकिन रिपोर्ट सुनते ही उस पर गशी तारी हो गई। किसी को कुछ मालूम नहीं था कि उसकी ये हालत क्यों हुई है। उसे घर ले ज़रूर आए, लेकिन वो बिस्तर से लगकर रह गया। जो जख्म मनमल हो गए थे फिर से हरे भरे हो गए। उसने फरहत पर शक किया था, लेकिन वो बेकसूर थी। वो बेटी जिसे वो छोड़कर चला आया था उसी के खून का हिस्सा थी। उसे अफसोस हो रहा था कि ये कदम उसने 5 साल पहले क्यों नहीं उठा लिया। अगर उस वक्त डॉक्टर के पास चला जाता तो ये हकीकत उसके सामने आ जाती।
اس کے 6 سال ضائع نہ ہوتے۔ وہ اپنے بیوی بچوں کا مجرم تھا، وہ انہیں بے یار و مددگار چھوڑ آیا تھا اور خود یہاں عیش کر رہا تھا۔ اسے حاجی صاحب کی دولت سے نفرت ہو گئی۔ میں ان کی دولت کو لات مار کر اپنی بیوی بچوں کے پاس چلا جاؤں گا، لیکن پروین، وہ بھی تو اب میری بیوی ہے، اس کی کوکھ میں جو بچہ پرورش پا رہا ہے وہ بھی میرا ہے۔ یہاں سے چلا گیا تو کیا اسی جرم کو پھر سے نہیں دہراؤں گا جو پہلے سرزد ہو چکا ہے؟ وہ تو ویسے بھی مر جائے گی، کیا خبر نہ مرے، یا وہ مر جائے، اس کا بچہ زندہ بچ جائے۔ حاجی صاحب کے پاس اتنی دولت ہے کہ پروین کو کسی مصیبت کا شکار نہیں ہونے دے سکیں گے۔ فرحت تو فاقے کر رہی ہوگی، میرے بچے کسی کا جھوٹا کھا رہے ہوں گے۔ وہ اپنے آپ سے لڑ رہا تھا۔ حاجی صاحب آ گئے۔ بیٹا، تم نے اپنی کیا حالت بنا لی ہے؟ تمہارا کیا قصور؟ پروین کی زندگی ہوگی تو بچ جائے گی۔ مجھے تو یہ اطمینان ہے کہ تم نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ میں نے ایک جھوٹ نہیں بولا تھا، لیکن دوسرا ضرور بولا تھا۔ میری بیوی مری نہیں، زندہ ہے، اور میرے 2 بچے بھی ہیں۔ راشد نے اب کچھ نہیں چھپایا۔ جن حالات سے وہ گزرا تھا وہ سب انہیں بتا دیا۔ بیٹا، تم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ تم نے اپنی معصوم بیوی پر شک کیا اور کسی تصدیق کے بغیر اسے بے آسرا چھوڑ کر یہاں چلے آئے۔ اب اس کا ازالہ یہ ہے کہ تم جاؤ اور اپنی بیوی کو اور بچوں کو لے آؤ۔ مجھے یہ نیکی کرنے دو، میں انہیں اپنے پاس رکھوں گا۔ پروین اگر زندہ رہتی ہے تب بھی، اور اگر خدا اسے اپنے پاس بلا لیتا ہے تب بھی، پروین کے بعد اس کے بچے کی دیکھ بھال کے لیے ایک عورت کی ضرورت ہوگی، اور وہ ہوگی تمہاری بیوی۔ دیر مت کرو، اسے میرا حکم سمجھو اور فوراً چلے جاؤ۔ راشد کی رگوں میں جیسے جان آ گئی۔ وہ پہلی فرصت میں روانہ ہوا اور اپنے گھر پہنچ گیا۔ ان 6 برسوں میں یہ علاقہ کافی بدل گیا تھا۔ تقریباً تمام مکان تعمیرات کے مکمل ہو گئے تھے، دکانیں بھی کھل گئی تھیں۔ وہ اپنے گھر کے سامنے پہنچا تو برابر کا مکان بھی آباد ہو گیا تھا۔ یہ وہی پلاٹ تھا جس پر اس نے پھول پودے لگائے تھے۔ اسے یاد آیا کہ اس باغیچے میں بیٹھ کر وہ اور فرحت چائے پیا کرتے تھے۔ اس نے ڈرتے ڈرتے دروازے پر لگی بیل کا بٹن دبایا۔ جواب میں ایک عورت دروازے پر آئی، جو یقیناً اس کی بیوی نہیں تھی۔ وہ عورت اس کے لیے اجنبی تھی۔ اس کی زبانی معلوم ہوا فرحت نے یہ مکان کرائے پر دے دیا ہے اور وہ خود اپنی بہن کے گھر منتقل ہو گئی ہے۔ بیچاری اور کیا کرتی، اس نے اپنے دل میں کہا، اور دروازہ چھوڑ کر ہٹ گیا۔ وہ نزہت کے گھر پہنچا۔ دروازے پر 6 سال کی ایک بچی نظر آئی۔ یہ یقیناً میری بیٹی ہے۔ اس کی آنکھوں کے گوشے بھیگ گئے۔ آپ کو کس سے ملنا ہے؟ مجھے آپ سے ملنا ہے۔ وہ اکڑوں بیٹھ گیا۔ مجھ سے کیوں ملنا ہے؟ میں تو آپ کو جانتی بھی نہیں، لیکن میں آپ کو جانتا ہوں۔ آپ کا نام مریم ہے نا؟ وہ تو ہے، لیکن میں پھر بھی آپ کو نہیں جانتی۔ ٹھہرو، میں اپنے بھائی کو بلاتی ہوں۔ بھائی، دیکھو کون آیا ہے، وہ چلائی۔ جواب میں سلیم بھاگتا ہوا آیا۔ راشد کو اسے پہچاننے میں ذرا دقت نہیں ہوئی۔ 11-12 سال کا یہ بچہ سلیم ہی ہو سکتا تھا۔ آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی، گال زرد، کمزور اور نحیف۔ بچہ اسے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ سلیم، تم نے مجھے پہچانا؟ انکل، میں نے آپ کو کہیں دیکھا ضرور ہے۔ بیٹا، میں تمہارا ابو ہوں، راشد۔ مجھے پہچانو؟ ہاں، آپ لگتے تو ابو ہیں۔ ٹھہرو، نزہت خالہ سے اور میں پوچھ لوں پھر سے۔ وہ وہیں سے چیخا اور راشد کی آمد کی اطلاع دی۔ اب نزہت اس کے سامنے تھی۔ بھائی صاحب، آپ بہت جلدی آ گئے۔ یہ تو سوچا ہوتا کہ ہم پر کیا گزری ہوگی۔ نزہت، مجھے اندر تو آنے دو، سب بتاتا ہوں۔ میں کہاں تھا اور کیوں نہ آ سکا، اور اب کیوں آ گیا۔ وہ اندر آ گیا۔ اس کی آنکھیں فرحت کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اس کا دل کسی اندیشے سے دھڑک رہا تھا۔ سب ہیں، فرحت نہیں ہے، جبکہ اسے تو سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا۔ فرحت نظر نہیں آ رہی ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ اس کمرے میں چلے جاؤ اور اس کی بربادی کا تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ وہ اندر گیا۔ وہاں ایک اجاڑ عورت سب سے بے نیاز بیٹھی دیوار کو تک رہی تھی۔ یہ فرحت تھی۔ راشد نے اسے آواز دی۔ تھوڑی دیر کے لیے اس کی آنکھوں کی پتلیوں میں حرکت ہوئی اور پھر وہ پہلی سی حالت پر واپس آ گئی۔ دیکھو فرحت، میں آ گیا ہوں۔ مریم مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئی ہے۔ اٹھو، میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ میرے ساتھ چلو گی نا؟
वो बोलता रहा और फरहत दीवार को तकती रही। कभी कभी चौंक कर दरवाजे की तरफ भी देख लेती थी। बहुत दिनों से उसकी यही हालत है। उसकी कुव्वते गोयाई सुलभ हो चुकी है। अपने बच्चों तक को नहीं पहचानती। अपने होश में कब है जो आपको वो पहचानेगी? नुज़हत ने कहा। अब मैं आ गया हूँ, उसका इलाज कराऊंगा तो ठीक हो जाएगी ये। आप क्या समझते हैं कि इलाज हमने नहीं कराया होगा? डॉक्टर कहते हैं इनका कोई इलाज नहीं, ये खुद ही होश में आ जाए तो आ जाए। राशिद ने मुनासिब समझा कि वो कुछ दिन यहाँ रहकर बच्चों को खुद से मानूस कर ले। सलीम तो उसे कुछ न कुछ पहचान चुका था, लेकिन मरियम के लिए वो अजनबी था। रेंट कार से गाड़ी लेकर सुबह होते ही बच्चों को लेकर निकल जाता। लंच भी बाहर करता। मुख्तलिफ तफरीगाहों में बच्चों को घुमाता रहता। आहिस्ता आहिस्ता मरियम उससे मानूस हो गई। उसे यकीन आ गया कि ये उसके अब्बू हैं। मुल्क से बाहर गए हुए थे, अब वापस आ गए हैं। इस दौरान वो डॉक्टरों से भी मशवरा करता रहा। सबका यही ख्याल था कि मरीज़ा किसी सदमे से दो चार हुई है, ये उस कैफियत से खुद ही बाहर आ जाएगी। फरहत को पागल नहीं कहा जा सकता था। वो बोलना भूल गई थी, चुपचाप दीवारों को तकती रहती थी। वो उसे और बच्चों को लेकर शहर से निकला, लेकिन रास्ते में उसने सोचा कि उसे हाजी साहब के घर ना ठहराया जाए। परवीन को देखकर उसकी हालत बिगड़ सकती है, और उसे अपने बच्चों को लेकर एक होटल में मुकीम हो गया और फिर किराए का एक मकान लेकर उसमें शिफ्ट हो गया। हाजी साहब को उसने अपनी मजबूरी बता दी। हाजी साहब ने फिर उसे ताकीद की कि वो बीवी बच्चों को जितनी सहूलतें हो सकते हैं पहुंचा दे। फरहत की तरह परवीन को भी इन तमाम हालत से बेखबर रखा गया था। परवीन के यहाँ विलादत के दिन करीब आते जा रहे थे। वो मुसलसल डॉक्टरों की निगरानी में थी। परवीन ने एक बच्ची को जन्म दिया और खिलाफ तवक्का उसके दिल की हालत नॉर्मल रही। डॉक्टरों ने नवेद सुनाई थी कि अब उसकी जान को कोई खतरा नहीं है। एक हफ्ते तक वो वाकई नॉर्मल रही, लेकिन फिर उसकी हालत बिगड़ गई और सिर्फ 2 दिन जिंदगी से जंग लड़ने के बाद वो दुनिया से रुखसत हो गई। 1 माह बाद नौमौलूद बच्ची भी दम तोड़ गई। अब हाजी साहब का उससे कोई ताल्लुक नहीं रहा था, लेकिन हाजी साहब बज़िद थे कि वो अपनी बीवी बच्चों को साथ लेकर यहाँ पर आकर उनके साथ रहे। मेरे बेटे तो नालायक निकले, मुझे छोड़कर चले गए। अब तुम ही मेरे बेटे हो और तुम्हारी बीवी मेरी बहू। मैं तुम्हें मजबूर नहीं कर सकता, लेकिन अगर तुम मेरे बुढ़ापे का सहारा बनना पसंद करो तो आकर रह लो। मैंने ये मकान परवीन के नाम कर दिया था, उसके बाद अब तुम ही इसके मालिक हो। मुझ पर आपके बहुत से एहसानात हैं। मुझे न मकान का लालच है, न फैक्ट्री का। मैं आपका अदना मुलाजिम हूँ। अगर आप मुझे अपना बेटा समझते हैं तो ये मेरे लिए एजाज़ है। उसने दीवार से बातें करती फरहत से कहा कि वो उसे यहाँ से नए घर में ले जाना चाहता है। हाजी साहब के बारे में भी बता दिया। वो यूँ सुनती रही जैसे कोई आवाज़ ना आ रही हो। उसने बच्चों को बताया, अब हम तुम्हारे दादा के पास रहेंगे। वो फरहत को लेकर हाजी साहब के घर आ गया। फरहत की हालत में कोई तब्दीली नहीं आई थी। अलबत्ता इतना अच्छा घर देखकर बच्चे बहुत खुश हो गए थे। यहाँ फरहत का मुस्तकिल इलाज शुरू हो गया। हर डॉक्टर का कहना था कि जिस तरह इंसान कोमा में चला जाता है, यही हालत फरहत की है। वो किसी वक्त खुद ही इस बेहोशी से बाहर आ जाएगी। राशिद चाहता तो यही था कि वो फरहत के साथ उसी मकान में जाकर रहे जो फरहत ने उसके शाना बशाना खड़े होकर बनाया था। उस बागीचे में बैठे उसके साथ चाय पिया करे जो उसने बराबर के प्लॉट पर लगाया था। शायद इस तरह फरहत की याददाश्त लौट आए। लेकिन हाजी साहब 2 अजीम सदमों के बाद घर में बैठ गए थे। फैक्ट्री के तमाम मामलात उसके हाथ में थे। वो फैक्ट्री छोड़कर नहीं जा सकता था। वो इंतज़ार कर रहा था कि फरहत कब ठीक हो। फरहत को भी इंतज़ार था, उस आदमी का इंतज़ार जो सुबह अपनी मोटरसाइकिल पर जाता था और शाम को घर आता था। उसे ये यकीन नहीं आ रहा था कि वो राशिद के पास पहुंच चुकी है। शानदार गाड़ी में आने वाला उसी का शौहर है, और अब भी दीवारों को तकती रहती है। कभी कभी चौंक कर दरवाजे की तरफ देखती है। एक लहर शनासाई की उभरती है और फिर आंखों में वीरानी और अजनबियत का डेरा जमा लेती है। राशिद ये हालत देखकर एक गहरी सांस लेकर हस्बे मामूल दिल में एक ही जुमला दोहराता है, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, मुझे कब माफ़ करोगी?
بس اتنی تھی کہانی۔ آپ لوگوں کو ضرور یہ کہانی پسند آئے گی، تو آپ لوگ بالکل لائک کریے، کمنٹس کریے، اور جو لوگ نئے ہیں اور جو پرانے ہیں جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے، پلیز سبسکرائب کریے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خوب خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔